علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دنیا اور آخرت کے کاموں میں کیا نسبت ہونی چاہیے؟ یعنی ہمیں صرف دنیا حاصل کرنے کے پیچھے بھاگتے رہنا ہے یا آخرت کے لیے بھی عمل کرنا ہے جو ایک لامحدود زندگی ہے؟ اسی کو ایک بزرگ بہت ہی اچھے طریقے سے سمجھایا ہے جو میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں. ایک بزرگ سے کسی نے عرض کیا کہ مجھے کوئی مختصر نصیحت کر دیجیے. فرمایا دو نصیحت کرتا ہوں. ایک یہ کہ اعمل فی الدنیا بقدر مقامک فیہا، دنیا میں اتنی محنت کرو جتنا دنیا میں رہنا ہے. دوسرے یہ کہ واعمل فی الآخرۃ بقدر مقامک فیہا، آخرت کے لیے اتنی محنت کرو جتنا آخرت میں تمہیں رہنا ہے. اور ہم سب جانتے ہیں آخرت کی زندگی کبھی نہ ختم ہونے والی زندگی ہے، اس لیے ہمیں دونوں زندگیوں کو بیلنس نکالنا ہوگا. اگر بیلنس نہ نکالا اور آخرت کی زندگی کا خیال نہیں کیا تو بیلنس میں بیل بھی ہے تو ہم بیل کہلائیں گے، اور آخرت کے لیے کچھ نہ بھیجیں تو دنیا سے بالکل خالی ہاتھ اللہ جائے گا. شاعر نے کیا خوب کہا ہے، رنگ رلیوں پہ زمانہ کی نہ جانا اے دل، رنگ رلیوں پہ زمانہ کی نہ جانا اے دل، یہ خزاں ہے جو با انداز بہار آئی.